एक्सप्रेस मनी ट्रांसफ़र, मिनटों में पैसे अपनों के पास। दुनिया का तेज़ तरीन मनी ट्रांसफ़र सिस्टम एक्सप्रेस मनी के साथ। बातमाद नाम, बातमाद सर्विस। दुनिया के हर शहर में ब्रांचें, हर मुल्क के लिए डिस्काउंट फीस के साथ। पैसे वसूल करना नहायत ही आसान एक्सप्रेस मनी के साथ। एक्सप्रेस मनी, सिंपल, फास्ट और तेज़ तरीन। एक्सप्रेस मनी ट्रांसफ़र। दुनिया भर में दिल जीतने के बाद मेहरान अचार अब आपके शहर में। मेहरान अचार, चटकीलापन। तराशे गए हैं वो हाथ फुर्सत से, कहते हैं जिनकी मेहनत में नफासत झलकती है। खुशबुओं को बिखेरे एक नई दुनिया में हर फन को इतनी चाहत से करती है। हर खाने में उसके है लज्जत मेहरान की। यूं ही वो सबके दिलों पर राज करती है। मेहरान, हुनर दिलों पर राज करने का। अब मेहरान मसाला के हर डब्बा में 2 की जगह हासिल करें 3 पैकेट्स। बराह राब्ता यूनान, इम्तियाज एंड ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनीज। इम्तियाज ट्रैवल, साफ सुथरा माहौल, बाखलाक, महज़ब, तालीम याफ्ता स्टाफ के साथ। बाएतमाद नाम, बाएतमाद काम। इम्तियाज ट्रैवल। सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर घर बैठे टिकट हासिल करें। आपकी सहूलत व रहनुमाई के लिए हाजिर खिदमत। इम्तियाज ट्रैवल, ए नेम ऑफ क्वालिटी। इम्तियाज सैटेलाइट की फ़क्रिया पेशकश। डिश एंटीना के बगैर दुनिया भर के तमाम चैनल्स फ्री देखें और अपने मनपसंद प्रोग्राम्स को रिकॉर्ड भी करें। शावा, बेस्ट इन IPTV वर्ल्ड। मज़ीद तफसीलात के लिए इम्तियाज ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनीज यूनान। मेहरान आपकी खुशियों को बनाए और मीठा। मेहरान की मीठी रेंज, खीर मिक्स, फिरनी और शीर खुरमा, मजेदार मीठा आला मयार के साथ। मेहरान, द कंप्लीट कुकिंग एक्सपीरियंस। Mehran Foods, the symbol of exclusive taste and quality, exported the world over since 37 years. Winner of the Best Export Performance Award for the last 27 consecutive years. And winner of the Best Export Brand of the Year Award. Mehran Spice and Food Industries. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, यूनान से प्रोग्राम बज़्म तकवीर के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान रिमशा कमल। नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि मुहर्रमुल हराम का महीना है। दुनिया भर समेत यूरोप में भी शहदाए करबला की तरफ से हक़ व इंसाफ की खातिर दी जाने वाली अजीम और लाजवाल कुर्बानियों की याद में महफिल का इनेकाद किया जा रहा है। आज के दिन हम इस अजीम मकसद का तजदीद अहद करते हैं कि जिसकी खातिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को इनके पूरे कुंबे समेत शहीद कर दिया गया। हक़ व बातिल की ये जिदोजहद तारीख़ इस्लाम में कुछ इस तरह से लिखी गई कि क़यामत तक होने वाले मार्कों को हक़ और बातिल के 2 मुख्तलिफ पातों में तकसीम कर दिया गया। हमेशा हक़ का चुनाव करने का अमली दर्स दिया गया। नाजरीन, यूनान में भी मुख्तलिफ महाफिल का इनेकाद किया गया है। मसाजिद और मराकज़ में शहदाए करबला के हवाले से मुख्तलिफ महाफिल का इनेकाद किया गया है। इस हवाले से देखते हैं, आइए कुछ रिपोर्ट्स। सदका अपने नवासों का आका, सदका अपने नवासों का
दुखेड़े मटाओ, दुखेड़े मटाओ, मक्की मदनी। मां नहीं नबी दी ओ मां शाहे सकलैन वर्गा ओए उस मां दा जिगरा तू वेख नासर ओ जिन्ने वारिया पुत्र हुसैन वर्गा। कर दीन इल्म विच होंदा सरने से क्यों ए चढ़ दे हूँ 18,000 चौलिम आहा ते अगे हुसैन दे ए मर दे हूँ। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु घर में गुलामा है और खाना रखते रखते खाना जो है वो शोरबा रखते रखते हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु की कपड़ों पर जो है वो गिर पड़ा। अब इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जब गुलामा की तरफ इस तरह देखा तो वो नजर भी हुसैन की नजर थी। हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपने जो नजर नाल वेखिया कि गलती गुलामा को हो गई है, शोरबा रुड़ गया है। गुलामा ने वेख्या आका मेरे अल वेख रहे ने, गुस्से दी निगाह नाल वेख्या। गुलामा नुकरानी है जड़ी ओ डरन लग पैंदी है, कम्मन लग पैंदी है। कमदियां अल्लाह दा कुरान बोल गई है, कहंदी कि वल काज़िमीन अल गैज़ वल आफ़ीन अनिन नास। फरमाया कुछ ऐसे लोग भी ने जेड़े गुस्से नूं पी जांदे ने, और जेड़े गुस्से नूं पी जांदे ने वल आफ़ीन अनिन नास, और लोकां नूं मुआफ कर दिंदे ने। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह उन्हां लोकां नूं बड़ा पसंद करदा है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जदों गुलामा ने कुरान दी आयत पढ़ दी, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया जाओ फिर कुरान पढ़िया ही असी ते ओ जिन्हां ने नेज़े ते कुरान सुनाना। मैं नहीं लेके दे सकता। उसने कहा क्यों? आपने फरमाया दुनिया के लिहाज से मैं अगर देखूं तो तेरी बातें बड़ी मफीद हैं और बड़ी अच्छी हैं, लेकिन बिल्लाखिर हर किसी ने मर जाना है। मैं हुसैन के साथ बगावत नहीं कर सकता। तू जो कुछ करना चाहता है तो कर ले। हजरत इमाम मुस्लिम रजी अल्लाह ताला अन्हु के लिए जल्लाद को उस गवर्नर ने कहा कि जाओ इनको यानी ऊंची जगह पर मीनार पर चढ़ाकर धक्का दे दिया जाए, धकेल दिया जाए। हजरत इमाम मुस्लिम जब एक एक सीढ़ी चढ़ रहे हैं तो साथ यकीन कीजिए मेरी मिल्लत के नौजवानों अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ रहे हैं। आखिरी सीढ़ी पर जब गए तो आपने उस जल्लाद को फरमाया, ऐ जल्लाद
تو جانتا ہے ہمارے خاندان کی ریت اور روایت یہ ہے، اور شہادت سے پہلے یعنی شہادت کا جام نوش کرنے سے پہلے ہم 2 رکعت نماز نفل شکرانہ شہادت ادا کرتے ہیں، وہ کر لینے دے۔ اس نے کہا کر لو۔ آپ نے نماز پڑھی، سلام پھیرا تو کہنے لگا بڑی جلدی سلام پھیر دیا آپ نے۔ آپ نے فرمایا ہاں، سکندر ثنا خانے شاہ امم، سکندر ثنا خانے شاہ امم، عزت و مرتبہ اور کیا چاہیے۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا، شہادت ہوئی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، البدایہ والنہایہ اور طبقات ابن سعد کے اندر یہ بات موجود ہے، فرماتے ہیں کہ ایک بندے کے پیچھے رونے کی آواز آئی، فرماتے ہیں کہ میں نے پیچھے پلٹ کے دیکھا تو علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، آنکھوں میں آنسو ہیں، روتے ہیں۔ علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ میں دنیا سے کیسے اعمال لے کے جاؤں، کوئی بندہ مجھ سے سوال کرے کہ علی شیر خدا تیرے اعمال کیسے ہونے چاہیے، تیری زندگی کیسی ہونی چاہیے، علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میت کی طرف اشارہ کر کے اگر کوئی بندہ مجھ سے پوچھے علی تیری زندگی کیسی ہونی چاہیے، میں اسے کہوں گا میری زندگی عمر فاروق جیسی ہونی چاہیے۔ ناظرین، یہاں پر میں کچھ اہم اعلانات کرنا چاہوں گی۔ 16 نومبر 2013 بروز اتوار 12 محرم الحرام بعد از نماز عصر بمقام مرکز حضرت سلطان باہو ٹرسٹ میں شان حسین کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے، جس میں خصوصی خطاب علامہ حافظ محمد طاہر فرمائیں گے۔ اہل اسلام کی شرکت کی دعوت۔ 17 نومبر 2013 بروز اتوار 13 محرم الحرام بعد از نماز ظہر بمقام مرکزی جامع مسجد سفینہ فنستن پاک پیرستیری میں شہدائے کربلا کانفرنس منعقد کی جا رہی ہے۔ اہل اسلام کی شرکت کی دعوت۔ جامع مسجد علی المرتضیٰ کبسیلی میں بروز ہفتہ 16 نومبر کو مغرب تا عشاء محرم الحرام کے حوالے سے ایک فکری نشست کا اہتمام کیا جا رہا ہے، جس میں خطیب مسجد قاری محمد اکرم خصوصی خطاب فرمائیں گے۔ شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ ناظرین، یوم اقبال اور فکر حسین کے عنوان سے پاکستان تحریک انصاف یوتھ ونگ کے زیر اہتمام منعقدہ تقریب کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں۔ دیکھ کے تم واسطہ منگ لے دعا، رب جانے تے حسین جانے، رب جانے تے حسین جانے۔ ایک داستان رقم، اس میں کوئی شک نہیں، جتنے بھی صحابہ آپ دیکھیں گے، حضرت خالد بن ولید ہیں، سیدنا فاروق اعظم ہیں، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، سیدنا عثمان غنی ہیں، سب نے اپنے اپنے دور میں بلندیوں پہ گئے، قربانیوں کی جو ہیروز تک گئے، لیکن امام حسین نے کمال کر کے دکھا۔ آج کا یہ دور یہ ہم سے تقاضا کر رہا ہے کہ اے امت مسلمہ، اے امت مسلمہ، حسین کی محبت تمہیں یہ درس دے کے جا رہی ہے کہ حسین کی محبت کیا ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ حسین کی محبت سامنے رکھ کے تم آقا انعامدار مدنی تاجدار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے دور ہو جاؤ، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ امام حسین علیہ السلام کی ذات کو سامنے رکھ کے تم اہل بیت اطہار سے دور نہ ہو جاؤ۔ آج ضرورت اس امر کی ہے، اگر محبت حسین کا ذکر کرنا ہے تو ادب صحابہ کا بھی ذکر کرنا ضروری ہے۔ اگر ادب صحابہ کا ذکر کرنا ہے، محبت صحابہ کا ذکر کرنا ہے، تو عشق اہل بیت اطہار کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے۔ ایک طرف اہل بیت اطہار کے در کے منگتے بن کے، دوسری طرف صحابہ اکرام کی غلامی میں آ کے جب زندگی گزارو گے، پھر اللہ پاک کی محبت بھی شامل حال ہوگی۔ اسلام کا کوئی بھی جس کے دل میں ایمان ہے وہ امام حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ محبت کرتا ہے، لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ آج ہمیں امام حسین رضی اللہ عنہ کی قربانی سے درس حاصل ہوتا ہے، ہم اس چیز سے ہٹ کے ایک سال کے بعد محرم الحرام کے 10 دنوں میں اجتماعات کروا لینا یہ ہماری کامیابی نہیں ہے۔ یہ سال کے جو 12 ماہ ہوتے ہیں اس میں ہمیں فکر حسین کہاں ہوتی ہے؟
इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला की जो फिक्र थी, जो कुर्बानी थी, 10 दिनों के लिए नहीं थी। तारीख इस्लाम उठाकर देखें, कयामत तक ऐसी कुर्बानी नहीं होगी। हमें फिक्र हुसैन नहीं है। इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला की आखिरी जो नमाज थी, जो अल्लाह के हुजूर सजदा रेज हुए, आज हमारी पेशानियां क्यों नहीं झुकती? हम मैदान जंग में नहीं, हम अमोनिया की दुकानों पर बैठकर हम कहते हैं कि हमारे पास वक्त नहीं है। अरे इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला की जान पर बनी हुई थी, पूरे कुंभे का कुंभल उठा दिया, लेकिन नमाज नहीं छोड़ी। मोमन कहाँ जाएगा आखिरत में? जन्नत में। और जन्नत के सरदार कौन है? इमाम हुसैन। अब जो जन्नत का सरदार है उसने साबित करके दे दिया कि शहादत का मतलूब मकसूद मोमन, न माल गनीमत न किश्वर कुशा। मैं तहरीक इंसाफ को बहुत ज़्यादा दिल के अथाह गहराइयों से खराज तहसीन पेश करता हूँ कि जिन्होंने एक ही मौका पर, एक ही प्लेटफार्म से दो अजीम निस्बतों का जिक्र करने के लिए, उनकी याद करने के लिए और मुसलमानों को आपस में इत्तेफाक व इत्तेहाद का पैगाम देने के लिए ये मेहनतों काविश की। दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजारते हुए जो फर्द, जो बंदा, जो मुसलमान अहले बैत से प्यार नहीं रखता, ताल्लुक नहीं रखता, वो दुनिया के अंदर भी लानती है, आखिरत में भी लानती है, दुनिया के अंदर भी अजाब का मुस्तहिक है और कल क़यामत वाले दिन भी अल्लाह के अजाब का हकदार ठहरेगा। इसी तरह दो बंदा दुनिया के अंदर रहते हुए मुकम्मल अहले बैत से मोहब्बत करता है, अगर वो हसनैन करीमैन से, जन्नत के दो सरदारों से, दुनिया और आखिरत के अंदर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे महकते हुए फूलों से प्यार नहीं करता, वो दुनिया के अंदर भी मलून है, आखिरत में भी मलून है, अपनी ज़बान से नहीं कहता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे सहाबी सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदिही, मैं उस ज़ात की कसम उठाकर कहता हूँ जिसके कब्ज़ा कुदरत के अंदर मेरी जान है, जो बंदा दुनिया के अंदर अहले बैत से मोहब्बत नहीं करता, अहले बैत से नफरत रखता है, हसनैन करीमैन से नफरत रखता है, सैयदना अली मुर्तज़ा से बुग़्ज़ रखता है, सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बुग़्ज़ रखता है, सैयदा हफ्सा से बुग़्ज़ रखता है, सैयदा आयशा से बुग़्ज़ रखता है, सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से बुग़्ज़ रखता है, वो दुनिया में भी लानती है, आखिरत में भी लानती है। आज दुनिया के अंदर कोई भी महफिल सजा लें, कोई भी मजलिस सजा लें, अगर एक महफिल और मजलिस के अंदर 5 फर्द भी बैठे हों, अगर वो जिक्र अहले बैत नहीं करते, अहले बैत से प्यार और मोहब्बत का दावा नहीं करते, उस मजलिस में अल्लाह की तरफ से बरकत ही नहीं आया करती। दलील क्या है? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मन कादा मकादन लम यज़कुरिल्लाह फी कानत अलैहि मिनल्लाहि तरतन। दुनिया की धरती पर अगर कोई भी बंदा बैठता है, 2 बंदे बैठते हैं, 4 बंदे बैठते हैं, 5 बंदे बैठते हैं, अगर उस मजलिस के अंदर प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद नहीं भेजते, अल्लाह की तरफ से उन पर फटकार आती है। तो आपके दरूद के अंदर क्या मौजूद है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहाँ अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिक्र के साथ अहले बैत का जिक्र मौजूद है, अम्मी आयशा का जिक्र मौजूद है, अम्मी फातिमा का जिक्र मौजूद है, हसनैन करीमैन का जिक्र मौजूद है। जिस मजलिस के अंदर अहले बैत का जिक्र ना किया जाए, उन पर दरूद ना भेजा जाए, अल्लाह मेरा आसमानों से उस मजलिस पर फटकार नाज़िल करता है, लानत नाज़िल करता है। आगे बढ़िए, मजलिस से आगे बढ़िए। अगर कोई मुसलमान बावुजू होकर के अल्लाह के हजूर पेश होने के लिए आता है, नमाज पढ़ने की नियत करता है, नमाज के लिए खड़ा होता है, अगर उस नमाज के अंदर वो अहले बैत का जिक्र नहीं करता, हसनैन करीमैन की फिक्र नहीं करता, उनकी याद नहीं करता, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत से मोहब्बत का, प्यार का जज्बा पैदा नहीं करता, अल्लाह उसकी नमाज को कबूल नहीं करते। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अहले बैत में से जो खुसूसी मकाम सैयदना हसनैन करीमैन को है, उसके क्या कहने हैं? इसलिए तो आपने नहीं कहा था सैयदा शबाब अहलिल जन्ना मन अहब्बनी फकद अहब्बल हसन वल हुसैना मन अबगज़नी फकद अबगज़ल हसन वल हुसैना। ये हसनैन करीमैन जन्नत के शहजादों के, जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। जिसने मुझसे प्यार करना है, जो मुझसे प्यार करता है, मेरे इन 2 नवासों से प्यार करे, जो मुझसे बुग़्ज़ रखता है, मेरे नवासों से बुग़्ज़ रखता है, जो मेरे नवासों से बुग़्ज़ रखता है, मुझसे प्यार नहीं करता। अगर मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम
ان کے ساتھ پیار کو اپنا پیار کرتے ہیں, ان سے بغض کو اپنا بغض کرتے ہیں, تو پھر آج کے مسلمان کہاں سو چکے ہیں؟ میں اور آپ اپنے ایمان کی غیرت کو کہاں کھو چکے ہیں؟ آئیے نوجوانوں, اپنے ایمانی جذبے کو, سوئے ہوئے اپنے ایمانی جذبوں کو اجاگر کیجئے, بیدار کیجئے اور حسنین کریمین سے پیار کیجئے. حسنین کریمین کی قربانیوں کو, ان کی شہادتوں کو اپنی زندگی کے اندر اپنا کر اس دنیا کو ایک منہ بولتا ثبوت دیجئے کہ ابھی کی حسنین کے پیارے, حسنین کے چاہنے والے, حسنین کریمین سے محبت کرنے والے زندہ ہیں. ابھی تک ان کی قربانیوں کو قربانیاں لے کر چلنے والے اس دنیا پر موجود ہیں. جو حسنین کریمین سے بغض رکھتا ہے دنیا کے اندر بھی ملعون ہے, آخرت میں بھی ملعون ہے. اکبر و اصغر پہ جاؤ قربان ہو, اکبر و اصغر پہ جاؤ قربان ہو, میرے دل کے تاجداروں کو سلام, میرے دل کے تاجداروں کو سلام. بیبیوں کو عابدے بیمار کو, بیبیوں کو عابدے بیمار کو, بے قصوں کو سب بیچاروں کو سلام. رب العالمین عاشق رسول حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی علیہ دی قبر دے اتے میرے مولا اپنی کروڑ ہاں برکتاں رحمتاں نازل فرما. یا رب العالمین اس عاشق رسول دی شاعری دے اتے سانو عمل کرنے دی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین اس عاشق رسول دے نقش قدم دے چلنے دی توفیق عطا فرما. ناظرین آئیے ڈالتے ہیں اس ہفتے کی تازہ ترین خبروں پر ایک نظر. ضیاء الامت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام پیر محمد کرم شاہ ظاہری کی سالانہ عرس کی محفل کا انعقاد. 10 محرم الحرام کے حوالے سے کروپی شہدائے کربلا کانفرنس ضیاء الامت پیر محمد کرم شاہ ظاہری کے سالانہ عرس کے حوالے سے محفل گزشتہ اتوار دن کے 1 بجے منعقد کی گئی, جہاں ضیاء الامت کے ساتھیوں اور اہل علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی. تحریک انصاف یوتھ ونگ یونان کے زیر اہتمام یوم اقبال اور فکر حسین کانفرنس تمام مکاتب فکر کی شرکت. پاکستان تحریک انصاف یوتھ ونگ یونان کے زیر اہتمام یوم اقبال اور فکر حسین کے عنوان سے ایک عظیم الشان اجتماع کا انعقاد کیا گیا, جس میں یونان کی تمام سیاسی سماجی جماعتوں کے نمائندگان, میڈیا اور ورکرز کی کثیر تعداد نے شرکت کی. علامہ نور احمد نور ڈائریکٹر منہاج القرآن ناروے 10 روزہ دورے پر یونان تشریف لا رہے ہیں. 22 نومبر تا 2 دسمبر محرم الحرام کے موضوع پر منہاج القرآن کے مراکز پر خطابات فرمائیں گے. ان کے اس دورے میں محرم الحرام, اہل بیت طہار اور شہادت امام حسین کے موضوع پر منہاج القرآن کے مراکز پر خطابات اور تربیتی نشستوں کا اہتمام کیا گیا ہے, جس میں 24 نومبر دن 2 بجے مرکز منہاج القرآن اتھاکیس 63 ریندی یونان میں سالانہ شہادت امام حسین کانفرنس کا اہتمام منہاج القرآن انٹرنیشنل یونان کی طرف سے خصوصی طور پر کیا گیا ہے. علامہ نور احمد نور کے محرم الحرام کے سلسلے میں پروگرامز کا مکمل شیڈول اگلے ہفتے کو پرنٹ میڈیا اور یا الیکٹرانک میڈیا کے ذریعے آپ سب احباب تک پہنچا دیا جائے گا. مرحا 17 نومبر بروز اتوار دن 1 بجے مرکز منہاج القرآن اتھاکیس 63 ریندی یونان میں خواتین کی ایک خصوصی محفل بسلسلہ ذکر اہل بیت اطہار کا اہتمام کیا گیا ہے, جس میں گرد و نواح کی تمام فیملیز کو شرکت کی بھرپور دعوت دی گئی ہے. امتیاز گروپ کی کسی بھی برانچ سے خریداری پر انعامی اسکیم کا اعلان کر دیا گیا. کسی بھی خریداری یا سروس پر انعامی کوپن لینا نہ بھولیں اور ہو جائیں شامل قیمتی انعامات جیتنے کی دوڑ میں. کرم فرماؤں کی طرف سے سالہ سال سے ملنے والے اعتماد اور تعاون پر انعامی پروگرام کا آغاز اپنے کرم فرماؤں کے تعاون اور اعتماد کا صلہ دینے کے لیے پرعزم ہے. صارفین نے ہر پروڈکٹ پر امتیاز برادرز کو جو اعتماد فراہم کیا, اس پر ان کے بے حد مشکور ہیں. چیئرمین امتیاز عالم جعفری. امتیاز برادرز گروپ آف کمپنیز نے اپنی کسی بھی برانچ سے خریداری یا سروس لینے پر انعامی قرعہ اندازی اسکیم کا اعلان کر دیا ہے. چیئرمین امتیاز عالم جعفری نے تفصیلات بیان کرتے ہوئے کہا کہ اپنے کرم فرماؤں کی طرف سے سال ہر سال سے ملنے والے اعتماد اور تعاون کے بدلے میں کمپنی نے اس انعامی پروگرام کا آغاز کر دیا ہے, تاکہ ہمارے صارفین بھی قیمتی اشیاء بطور انعام حاصل کر سکیں. انہوں نے کہا کہ تمام صارفین کو چاہیے کہ کسی بھی خریداری یا سروس پر انعامی کوپن ضرور حاصل کریں, تاکہ مقررہ تاریخ پر ہونے والی قرعہ اندازی کا حصہ بن سکیں. قرعہ اندازی تک انعامی کوپن کو سنبھال کر رکھیں. امتیاز عالم جعفری نے کہا کہ معاشی بدحالی اور بحران کے باوجود صارفین نے ہر پروڈکٹ پر امتیاز برادرز کو جو اہتمام فراہم کیا, اس پر ان کے بے حد مشکور ہیں.
ناظرین آج کی تازہ ترین خبریں آپ نے سنی. اب چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ ٹاک شو کی جانب. ناظرین ہم نے اپنے آج محرم الحرام کے مقدس مہینے کی وجہ سے اپنے ٹاک شو کے سیگمنٹ کو ہم نے تھوڑا سا چینج کیا ہے. آج کے ہمارے اس سیگمنٹ میں خطیب جامع مسجد علی رضا کبسیلی قاری محمد اکرم زاہد اور خطیب مرکز مہریہ نصیریہ ٹرسٹ یونان قاری محمد عمر قذافی محرم الحرام کے بارے میں گفتگو کریں گے. تو آئیے سنتے ہیں ان کی گفتگو. دنیا بھر میں دل جیتنے کے بعد مہران اچار اب آپ کے شہر میں. مہران اچار چٹکیلا پن. ایکسپریس منی ٹرانسفر منٹوں میں پیسے اپنوں کے پاس. دنیا کا تیز ترین منی ٹرانسفر سسٹم ایکسپریس منی کے ساتھ. باعتماد نام باعتماد سروس. دنیا کے ہر شہر میں برانچیں, ہر ملک کے لیے ڈسکاؤنٹ فیس کے ساتھ. پیسے وصول کرنا نہایت ہی آسان ایکسپریس منی کے ساتھ. ایکسپریس منی سمپل, فاسٹ اور تیز ترین. ایکسپریس منی ٹرانسفر. مہران آپ کی خوشیوں کو بنائے اور میٹھا. مہران کی میٹھی رینج, کھیر مکس فرنی اور شیر خورما, مزیدار میٹھا اعلیٰ معیار کے ساتھ. مہران, دی کمپلیٹ کوکنگ ایکسپیرینس. امتیاز ٹریول صاف ستھرا ماحول, بااخلاق مہذب تعلیم یافتہ سٹاف کے ساتھ. بااعتماد نام بااعتماد کام. امتیاز ٹریول. صرف ایک فون کال پر گھر بیٹھے ٹکٹ حاصل کریں. آپ کی سہولت و رہنمائی کے لیے حاضر خدمت. امتیاز ٹریول, اے نیم آف کوالٹی. تراشے گئے ہیں وہ ہاتھ فرصت سے, کہتے ہیں جن کی محنت میں نفاست جھلکتی ہے. خوشبوؤں کو بکھیرے ایک نئی دنیا میں ہر فن کو اتنی چاہت سے کرتی ہے. ہر کھانے میں اس کے ہے لذت مہران کی. یوں ہی وہ سب کے دلوں پر راج کرتی ہے. مہران ہنر دلوں پر راج کرنے کا. اب مہران مسالہ کے ہر ڈبہ میں 2 کی جگہ حاصل کریں 3 پیکٹس. براہ رابطہ یونان امتیاز اینڈ برادرز گروپ آف کمپنیز. امتیاز سیٹلائٹ کی فخریہ پیشکش. ڈش اینٹینا کے بغیر دنیا بھر کے تمام چینلز فری دیکھیں اور اپنے من پسند پروگرامز کو ریکارڈ بھی کریں. شاوا بیسٹ ان آئی پی ٹی وی ورلڈ. مزید تفصیلات کے لیے امتیاز برادرز گروپ آف کمپنیز یونان. Mehran Foods, the symbol of exclusive taste and quality, exported the world over since 37 years. Winner of the Best Export Performance Award for the last 27 consecutive years. And winner of the Best Export Brand of the Year Award. Mehran Spice and Food Industries. مدینہ تیرا بطحا تیرا. اللہ اللہ مدینہ تیرا بطحا تیرا. خلد کی سمت کبھی نہ دیکھی ہے شہدا تیرا
अल्लाह अल्लाह मदीना तेरा बतहा तेरा। लोग समझते है देश मदीना तेरा, लोग समझते है देश मदीना तेरा, मिनल्लाह है ठिकाना तेरा। अल्लाह अल्लाह मदीना तेरा बतहा तेरा। तेरी अतायत दर हकीकत है, खुदा की अतायत वही है बंदा, खुदा का जो है बंदा तेरा, वही है बंदा खुदा का जो है बंदा तेरा। अल्लाह अल्लाह मदीना तेरा बतहा तेरा। मुअद्दद नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये बबरकत और मुबारक महीना माह मुहर्रम हराम शरीफ, जिसकी आज रात 10 और कल सुबह 10 का दिन है, और इस बबरकत और मुबारक महीने में सय्यदुश्शुहदा नवासा रसूल सय्यदना इमाम अली मकाम रदियल्लाहु ताला अन्हु आप और आपके खानवादे ने इस्लाम की अबियारी के लिए हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत के लिए जो अदीम कुर्बानियाँ दी, उन्हीं की बदौलत आज इस्लाम ज़िंदा है। और उलमा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया था, क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। तकबीर टीवी का ये ख़ासा है कि उन्होंने हमेशा उम्मत मुस्लिमा की रहनुमाई और उम्मत मुस्लिमा को इस्लाम की कुर्बानियों की याद दिलाने और इस्लाम की कुर्बानियों का ज़िक्र उम्मत मुस्लिमा तक पहुँचाने के लिए हमेशा मुस्बत किरदार अदा किया है। और यूनान के अंदर बिलखसूस तकबीर टीवी के मेज़बान जनाब मोहतरम इसारुल्लाह खान साहिब और उनकी पूरी टीम, नासिर जस्सुकी साहिब और उनके साथी, ये हर मौका पे उम्मत मुस्लिमा के लिए और बनी नौ इंसान के लिए ऐसे प्रोग्राम का इनाकात करते हैं जिससे उम्मत मुस्लिमा को मुस्बत और अच्छी सोच और फ़िक्र मिले, जिससे ये सबक हासिल करके इस दुनियावी ज़िंदगी में बेहतर से बेहतर ज़िंदगी गुजार सकें। आज के इस प्रोग्राम में हाफिज़ मोहम्मद अकरम ज़ाहिद आपकी खिदमत में हाज़िर हैं और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहतरम हाफिज़ मोहम्मद उमर कदाफ़ी, ख़तीब मिहरिया नसीरिया ट्रस्ट यूनान। दोस्तान अज़ीज़, आज की इस रात और इस मुबारक महीना को अगर देखा जाए तो सय्यदुश्शुहदा इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपने जिस आदमी मकसद की खातर अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान किया, वो मकसद क्या था? वो मकसद सिर्फ ये था कि हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी को अपनाकर
آپ کی سیرت طیبہ پر عمل کر کے اس دنیاوی زندگی میں جو دین حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ لے کر آئے اس کا غلبہ ہو، اور امام حسین علیہ السلام کی شہادت ہمیں دو طرح کا پیغام دیتی ہے۔ ایک ہے عملی جدوجہد اور دوسرا ہے امن کا پیغام۔ آج کے اس مختصر سے وقت میں اسی حوالہ سے گفتگو کریں گے۔ یہ حفصہ اللہ پاک کا فرمان ہے، متاع قلیل ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد۔ ان کے یہ دنیاوی فائدے تھوڑے ہی دنوں کے لیے، پھر آخرکار ان کا ٹھکانہ دوزخ ہے، اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے۔ جو لوگ دنیاوی فائدے کے لیے، دنیاوی مقصد کے لیے خود غرضی، ہرس، لالچ، تکبر، غرور میں آ کر انسانیت پر ظلم کرتے ہیں اور اللہ پاک کی حدوں کو توڑتے ہیں، اور اللہ پاک کی اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی مقرر کردہ حدوں کو کراس کرتے ہیں، ان کے لیے متاع قلیل اللہ پاک کا فرمان ہے، دنیاوی فائدے بڑے تھوڑے ہیں۔ اس پر آپ کیا کہیں گے کہ سید الشہداء امام علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ، آپ جب اپنے خانوادے کو لے کر کربلا کے میدان میں اور تپتے ہوئے صحرا میں آپ کس مقصد کے لیے آئے تھے اور آپ کا مقصد کیا تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واقعی آج بہت متبرک رات ہے، تو آج ان عظیم ہستیوں کا کہ جنہوں نے دین اسلام کی خاطر ایسی عظیم قربانیاں پیش کی کہ جن کی تاریخ انسانیت میں مثال نہیں ملتی، ماشاءاللہ، اور بالخصوص سید الشہداء امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت جب 60 ہجری میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد آپ کا بیٹا یزید بن معاویہ جب تخت نشین ہوا تو اس میں دنیا جہان کی برائیاں پائی جاتی تھی، اور پھر وہ جب تحت نشین ہو گیا تو اس نے اپنی بیعت کے لیے اعلان کر دیا، تو اس کو امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک دو ہستیاں، ان سے ان کو کافی ڈر تھا کہ یہ میری بیعت نہیں کریں گے، تو اس نے اپنے گورنر کو حکم دے دیا کہ ان ہستیوں سے میری بیعت لی جائے، کیونکہ اگر یہ میری بیعت نہ کریں گے تو میری حکومت ختم ہو سکتی ہے، میری حکومت تباہ و برباد ہو سکتی ہے، تو اس لیے جلد از جلد ان ہستیوں سے میری بیعت لی جائے۔ تو جب وہ آپ کا پیغام امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچا اور پھر اس نے خط بھی بھیجا، تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں ایسے فاسق و فاجر کی بیعت ہرگز نہیں کروں گا، چاہے مجھے اپنے کنبے کا کنبہ لٹانا پڑے، مجھے کسی بھی کوئی بھی ظلم سہنا پڑے، تو میں ایسے شخص، ایسے ملعون کی ہرگز بیعت نہیں کروں گا، کیونکہ ہم نے تو ان لوگوں کی بیعت کی ہے جو امیر المومنین اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلفاء تھے، تو ایسے فاسق و فاجر انسان کی میں ہرگز بیعت نہیں کروں گا۔ تو پھر وہ آپ نے ثابت بھی کر دیا۔ آپ نے اب دیکھیے کہ جب یہ کتنا عظیم مرحلہ تھا کہ جب آپ کو بیعت کے لیے کہا گیا، اور پھر آپ نے اپنے بھائی مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ادھر کوفے کے حالات جاننے کے لیے بھیجا کہ کوفے کے لوگوں نے آپ کو پہلے خط لکھے کہ ادھر یزید دباؤ کے ساتھ، اپنی حکومت کے دباؤ کے ساتھ ہم سے اپنی بیعت لینا چاہتا ہے،
لیکن ہم ایسے انسان کی بیعت نہیں کرنا چاہتے، لہٰذا ہمیں آپ کی ضرورت ہے اور آپ یہاں تشریف لے آئیں۔ سب شہادت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیں پیغام کیا دیتی ہے؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بالخصوص ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ اگر تمہارا بیٹا علی اکبر کی جوانی بھی قربان ہو جائے دین اسلام کی خاطر، پھر بھی تمہارے ہاتھ سے تمہاری زبان سے حق کا دامن نہ چھوٹے۔ ماشاءاللہ۔ اگر فرمایا کہ علی اصغر کی بھی قربانی ہو جائے، 6 ماہ کے بیٹے کی بھی قربانی ہو جائے، پھر بھی تمہارے ہاتھ سے صبر کا دامن نہ چھوٹے۔ اور پھر بالخصوص جو آپ نے کربلا کے میدان میں سجدہ کر کے دکھایا، تو آپ نے پوری انسانیت کے مسلمانوں کو، تمام مسلمانوں کو یہ پیغام دے دیا کہ اگر دشمن سر پر بھی کھڑا ہو، میدان جنگ کا بھی موقع ہو، تو تمہارا کوئی سجدہ قضا نہیں ہونا چاہیے۔ تمہیں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں جب سجدے کا حکم ہو جائے، سجدے کی وقت آ جائے، تو تم اس رب العالمین کی بارگاہ میں جھک جاؤ۔ ماشاءاللہ۔ تو بالخصوص یہ آپ نے پیغام دیا کہ امت مسلمہ کسی جب بھی کوئی باطل کھڑا ہو تو اس کے سامنے جرت کے ساتھ، حق کے ساتھ اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں، چاہے اپنے بیٹوں کی، پورے خاندان کی شہادت دینی پڑے، پورا خاندان اپنا قربان کرنا پڑے، لیکن پھر بھی ایسے شخص کے پیچھے نہ، اس کے مقابلے سے پیچھے نہ ہٹیں، چاہے اپنی جان بھی دینی پڑ جائے لیکن اس سے بھی گریز نہ کریں۔ اللہ رب العالمین کے دین اسلام کے لیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے سب کچھ قربان کر دیں، تو تب جا کر اللہ رب العالمین آپ کو بلند مرتبے پر فائز فرمائے گا۔ آپ نے یہ بالخصوص آپ نے تمام مسلمانوں کو یہ پیغام دیا۔ شہادت حسین ہمیں یہ پیغام دیتی ہے کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو ہے وہ تعلق صرف رسمی نہ رکھا جائے، بلکہ آپ کی پیاری زندگی سے اور آپ کی شہادت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جب آپ یہ دیکھیں کہ اسلامی قدروں کو پامال کیا جا رہا ہے، اسلامی حدوں کو توڑا جا رہا ہے، اور اسلام کے نام پر جو ہے وہ بولہبیت پھیلائی جا رہی ہے، اسلام کے نام پر جو ہے بوجہلیت پھیلائی جا رہی ہے۔ ایک بات آپ کے گوش گدار کرتے چلوں کہ یزید جو ہے وہ کلمہ پڑھتا تھا، لیکن کلمہ پڑھ کے بھی شراب پیتا تھا۔ بے شک یزید نے مساجد مسمار نہیں کرائی تھی۔ یزید جو ہے وہ نام بھی اسلام کا لیتا تھا اور اس کے ساتھ ساتھ منافقت بھی کرتا تھا، بددیانتی بھی کرتا تھا، خیانت بھی کرتا تھا، اور یہی وہ کام تھے اور یہی اس کی یہ برائیاں تھیں جن کے خلاف امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ میدان عمل میں اتر آئے۔ تو ہر صاحب اس کے لیے آج کے اس دور میں یہ جو ہم جو ہے اپنے معاشرے کو دیکھتے ہیں اور دنیا میں 56 اسلامی ممالک ہیں، بالخصوص جب پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں تو آیا آج کے اس دور میں ہم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے ساتھ اپنا تعلق نبھا رہے ہیں، یا صرف جو ہے وہ ثواب کی خاطر آپ کا ذکر کرتے ہیں اور اس مبارک مہینہ میں پروگرام، مجالس اور جو ہے وہ محفل منعقد کر کے اپنے دلوں کو وقتی طور پہ سکون دے کر اپنا وقت گزارتے ہیں؟ آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ بے شک ایسا ہی ہے۔ آج تمام مسلمانوں کا ہمارا یہ حال ہو گیا ہے کہ ہم شہادت کربلا سنتے ہیں تو محض ایک رسم کے طور پر سنتے ہیں۔ ہم نے کبھی اس سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے یہ سبق حاصل نہیں کیا کہ ان کس مقصد کے لیے آپ نے اپنی قربانی دی، اپنی اولاد کی قربانی دی۔ محض آج ہم ان کا نام ایک رسم کے طور پر کہ جب محرم الحرام کا مہینہ آ جاتا ہے تو ہم ان کی شہادت کے تذکرے چھیڑ دیتے ہیں۔ تو بالخصوص ہمیں اس سے وہ درس حاصل کرنا چاہیے جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام مسلمانوں کو دیا، کہ آپ نے اس وقت یہ درس دے دیا کہ اے مسلمانوں، ہمیشہ
तुम बुराई का सामना करो। जब भी बुराई सर उठाना चाहे तुम उसको ख़त्म करने के लिए खड़े हो जाओ और दीन इस्लाम पर अमल पैरा रहो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल पैरा रहो। कभी भी उससे गुरेज न करो। आज की हालत ज़ार को देखते हुए इसीलिए अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी ने फरमाया, रह गई रस्म अज़ां रूहे बलाली न रही, रह गई रस्म अज़ां रूहे बलाली न रही, फ़लसफ़ा रह गया तिलकीन गज़ाली न रही। माशाअल्लाह। तो इसीलिए इसी हालत को अल्लामा इकबाल कलंदर लाहौरी ने ये नक्शा खींचा है। तो ये आज हमारा हाल भी ऐसा ही है। तो इसलिए वो एक शायर क्या खूब पैगाम देता है, न नज़रे झुका के जिए न नज़रे मिला के जिए, न नज़रे झुका के जिए न नज़रे मिला के जिए, सितमगर की नज़रों से नज़रे मिला के जिए। हम अगर 2 दिन कम जिए तो हैरत क्या, हम अगर 2 दिन कम जिए तो हैरत क्या, हम उनके साथ जिए जो शम्मा जला के जिए। तो आज हमें भी इसी तरह मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए कि हमें भी हक़ की खातिर हर कुर्बानी से दरेग नहीं करना चाहिए। इमाम अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का शहादत का सबक सामने रखते हुए हमें हर वक़्त इस्लाम की को फैलाने की जदोजहद में हमेशा मुस्बत किरदार अदा करना चाहिए ताकि लोग इस्लाम की तरफ रग़बत करें और अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस्लाम को तरक्की अता हो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, वक्फे का वक्त है, चलते हैं वक्फे की तरफ और वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। दुनिया भर में दिल जीतने के बाद मेहरान अचार अब आपके शहर में। मेहरान अचार, चटकीलापन। एक्सप्रेस मनी ट्रांसफर, मिनटों में पैसे अपनों के पास। दुनिया का तेज तरीन मनी ट्रांसफर सिस्टम एक्सप्रेस मनी के साथ। बातमाद नाम, बातमाद सर्विस। दुनिया के हर शहर में ब्रांचें, हर मुल्क के लिए डिस्काउंट फीस के साथ। पैसे वसूल करना नहायत ही आसान एक्सप्रेस मनी के साथ। एक्सप्रेस मनी, सिंपल, फास्ट और तेज तरीन। एक्सप्रेस मनी ट्रांसफर। मेहरान आपकी खुशियों को बनाए और मीठा। मेहरान की मीठी रेंज, खीर मिक्स, फिरनी और शीर खुरमा, मजेदार मीठा आला मयार के साथ। मेहरान, द कंप्लीट कुकिंग एक्सपीरियंस। इम्तियाज ट्रैवल, साफ सुथरा माहौल, बाखलाक, महज़ब, तालीम याफ्ता स्टाफ के साथ। बाएतमाद नाम, बाएतमाद काम। इम्तियाज ट्रैवल। सिर्फ एक फ़ोन कॉल पर घर बैठे टिकट हासिल करें। आपकी सहूलत व रहनुमाई के लिए हाजिर खिदमत। इम्तियाज ट्रैवल, ए नेम ऑफ क्वालिटी। तराशे गए हैं वो हाथ फुर्सत से, कहते हैं जिनकी मेहनत में नफासत झलकती है। खुशबुओं को बिखेरे एक नई दुनिया में हर फन को इतनी चाहत से करती है। हर खाने में उसके है लज्जत मेहरान की, यूं ही वो सबके दिलों पर राज करती है। मेहरान, हुनर दिलों पर राज करने का। अब मेहरान मसाला के हर डब्बा में 2 की जगह हासिल करें 3 पैकेट्स। बराबता यूनान, इम्तियाज एंड ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनीज। इम्तियाज सैटेलाइट की फखरिया पेशकश। डिश एंटीना के बगैर दुनिया भर के तमाम चैनल्स फ्री देखें और अपने मनपसंद प्रोग्राम्स को रिकॉर्ड भी करें। शावा, बेस्ट इन IPTV वर्ल्ड। मज़ीद तफसीलात के लिए इम्तियाज ब्रदर्स ग्रुप ऑफ कंपनीज यूनान।
Mehran Foods, the symbol of exclusive taste and quality, exported the world over since 37 years. Winner of the Best Export Performance Award for the last 27 consecutive years. And winner of the Best Export Brand of the Year Award. Mehran Spice and Food Industries. ویلکم بیک ناظرین. وقفے سے پہلے جہاں سے گفتگو کا سلسلہ جو ہے وہ منقطع کیا تھا وہیں سے شروع کرتے ہیں. ہمارے پاس اور ہمارے ساتھ موجود ہیں حافظ محمد عمر قذافی صاحب. جہاں سے گفتگو کا سلسلہ ختم کیا تھا یہ اب صاحب بات ہو رہی تھی کہ محرم الحرام کا مہینہ اور امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ذات سے ہمیں امن کا پیغام ملتا ہے, محبت کا پیغام ملتا ہے, پیار کا پیغام ملتا ہے. لیکن کیا وجہ ہے کہ ہمارے ملک میں فرقہ واریت جو ہے اس کو ہوا ملتی ہے, شیعہ اور سنی کے درمیان جو ہے وہ لڑائی جھگڑے اور فساد اس کو ہوا ملتی ہے. اس کے تدارک کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے کہ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت سے کچھ رکھنے والے لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت کے گھرانے سے محبت رکھتے ہیں, تو وہ جب صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے بارے میں غلیظ الفاظ استعمال کرتے ہیں یا نازیبہ کلمات کہتے ہیں, تو اور جو اپنے اندر وہ ان کا بوجھ چھپا ہوا ہے جب وہ ظاہر کرتے ہیں تو ظاہر ہے کہ اہل سنت و جماعت کی کثرت پائی جاتی ہے. تو جب وہ لوگ سنتے ہیں تو ان کے ذہنوں میں ایک انتشار پیدا ہوتا ہے, اور پھر وہ جب ان کے علماء اہل سنت و جماعت وہ بیان کرتے ہیں اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی حقانیت بیان کرتے ہیں, تو پھر اس سے وہ دوسرے لوگ یا اہل سنت و جماعت کے جب وہ ان صحابہ کرام کے بارے میں الفاظ استعمال کرتے ہیں تو وہ ہر ایک ایمان کا تقاضا ہے کہ صحابہ کرام کے بارے میں اگر کوئی الفاظ کہے تو کوئی مسلمان یہ گوارہ نہیں کرتا. اب سب حالانکہ اگر قرآن پاک کو پڑھا جائے تو اللہ پاک نے فرمایا محمد رسول اللہ, محمد صلی اللہ تعالی وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ اشداء علی الکفار, والذین معہ اور وہ جو ان کے ساتھی ہیں. یعنی اللہ پاک نے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھیوں کی پہچان, والذین معہ وہ جو آپ کے ساتھ ہیں اس میں صحابہ بھی ہیں, اس میں اہل بیت اطہار بھی ہیں. بے شک بے شک. یعنی قرآن پاک نے ہمیں ایک معیار دے دیا ہے کہ اے میرے مصطفیٰ کا کلمہ پڑھنے والو, جو بھی میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آتا ہے اور جس کا تعلق میرے مصطفیٰ کے ساتھ ہے تم سب جو ہے ان کے ساتھ محبت کرو. اور قرآن پاک کے اندر اللہ پاک نے فرمایا اشداء علی الکفار رحماء بینہم, وہ کفار کے معاملے میں تو بڑے سخت ہیں, رحماء بینہم آپس میں بڑے نرم دل ہیں. بے شک. لیکن کیا وجہ ہے؟ اہل بیت اطہار وہ بھی حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم والذین معہ اس آیہ کریمہ میں آتے ہیں, اور صحابہ کرام خلفائے راشدین وہ بھی اسی آیہ کریمہ میں آتے ہیں والذین معہ. ان تمام کی پہچان یہ ہے کہ یہ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنگت اور صحبت والے ہیں. بے شک. لیکن ہمارے ملک میں کیا ہوتا ہے یا ہمارے معاشرے میں کیا ہوتا ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اب دیکھیں وہی میں بیان کر رہا تھا کہ اب دیکھیے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اور اہل بیت کے فضائل و مناقب اللہ رب العالمین اپنے قرآن پاک میں بیان فرما دیے. اب دیکھیے تو وہ جب کوئی ایسے الفاظ ان کے بارے میں استعمال کرتا ہے, ابھی ایک دفعہ میں نے سنا کہ وہ حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں, جیسا کہ ہم اہل سنت و جماعت صحابہ کرام کے ساتھ اہل بیت کرام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہتے ہیں, تو وہ یزید کو ٹاچ کر کے
تو وہ حضرت سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اٹیک کرتا ہے اور کہتا ہے کہ اس سے ہمیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اوقات پتہ چل گئی۔ اب دیکھیے اللہ رب العالمین قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، کہ اللہ رب العالمین ان سے راضی ہیں اور وہ اس سے راضی ہیں۔ اب دیکھیے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لفظ جو الفاظ ہیں وہ اللہ رب العالمین اپنے قرآن کریم میں بھی استعمال فرمایا ہے۔ پھر اب اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ میں ان سے راضی ہوں، تو اب اگر کوئی آدمی پھر وہ یہاں تک اکتفا نہیں کرتا کہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اوقات پتہ چل گئی، بلکہ اس سے بھی تجاوز کر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اب میں ہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چیک کروں گا، تو کیا وہ مسلمان ہے؟ اب دیکھیے جب کوئی ایسے الفاظ صحابہ کرام کے بارے میں کہے، اب دیکھیں ہمارا عقیدہ ہے سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہیں، تو ہم ان کو مانتے ہیں، ہمارا ان پر عقیدہ ہے۔ تو جب کوئی بھی آدمی کے صحابہ کرام کے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کرے اور پھر دیکھیے اللہ رب العالمین کو وہ کہتا ہے میں ان کو چیک کروں گا، اب دیکھیے اللہ رب العالمین ان پر مہر لگا دی رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کی، اب وہ کہتا ہے کہ میں ان کو چیک کروں گا۔ اب دیکھیے ایسے انسان کی اوقات ہی کیا ہے، ہمارا آدمی عام انسان ہے، کوئی بھی ہو، اس کی اوقات کیا ہے، اس کی وقت کیا ہے کہ وہ صحابہ کرام کو چیک کرے کہ جن کے بارے میں اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن پاک میں فرما دیا کہ میں ان سے راضی اور وہ مجھ سے راضی ہیں۔ معزز ناظرین، یہ ببرکت مہینہ ہمیں پیغام محبت اور امن کا پیغام جو ہے، اور امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کریمہ ہمیں محبت اور امن کا درس جو ہے اور آپ کی داد سے ملتا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار ان دونوں کو جو مقام ملا وہ نسبت مصطفیٰ سے ملا، بے شک سے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے ملا۔ اگر ہمارا تعلق حضور کے ذات کے ساتھ ہے تو جس کو حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ملی، ہمیں اس کا ادب بھی کرنا چاہیے اور اس سے محبت بھی رکھنی چاہیے اور محبت کرنی چاہیے۔ سید الشہداء امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ نواسۂ رسول ہیں، بے شک، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الحسین منی و انا من الحسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ یعنی جس ہستی کا اتنا بڑا مقام ہے تو ہم سب کا یہ ہمارے ایمان کا بنیادی مرکز اور محور ہونا چاہیے کہ ہمیں اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین دونوں سے محبت رکھنی چاہیے، ان میں سے کسی ایک کی ذات کو سامنے رکھ کے دوسرے سے بغض نہیں رکھنا چاہیے۔ جی بے شک۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ تعصب اور علم کا فقدان، اگر قرآن پاک کو پڑھا جائے تو اسی ایک آیہ کریمہ میں محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، یعنی جو حضور کی صحبت والے، حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے در والے، آپ کی سنگت والے ہیں، رحماء بینہم، وہ تو آپس میں بڑے نرم دل ہیں، لیکن ہم آپس میں بڑے سخت ہیں، حالانکہ کلمہ سبھی پڑھتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ جی آپ صاحب۔ اب دیکھیے نا، وہی بات کہ صحابہ کرام کا بڑا مرتبہ مقام ہے، ان کو آج ہم ان کے سے محبت کرتے ہیں، ہماری ان سے عقیدت ہے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وجہ سے ہے کہ وہ ان کے غلام ہے، وہ صحابہ کرام بھی ان سے تعلق رکھتے ہیں، اہل بیت کا بھی ان سے تعلق ہے، تو ہمارا تو ان پر ایمان ہے۔ وہ حدیث مبارکہ میں بھی اس پر میں ایک بیان کرتا ہوں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یجتمع حب هؤلاء الاربعۃ الا فی قلب مؤمن وابو بکر وعمر وعثمان وعلی، فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان چاروں کی محبت جمع نہیں ہو سکتی مگر الا فی قلب مومن، آگے حرف استثناء لگا کے اب دیکھیے فرمایا کہ چاروں کی محبت جمع نہیں ہو سکتی، جیسے کہ کلمہ شریف میں فرمایا کہ لا الہ الا اللہ، کہ کوئی الہ نہیں مگر الا اللہ، مگر اللہ، تو ادھر بھی کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یجتمع حب هؤلاء الاربعۃ، کہ ان چاروں کی محبت
जमा नहीं हो सकती। आगे उनके नाम भी जिक्र किए। तो आगे हरफ इस्तिस्ना लगा के फरमाया कि किसी इंसान के दिल में इन चारों की मोहब्बत जमा नहीं हो सकती, लेकिन इल्ला लगा के आगे फरमाया कि इल्ला फी क़ल्बि मोमिन, आगे जुदा कर दिया, आगे हरफ मुस्तस्ना लगा कर मोमिनों को जुदा कर दिया इंसानों से, इल्ला फी क़ल्बि मोमिन। अब देखिए मोमिन तो सब हैं, इंसान काफिर भी इंसान है, मोमिन भी इंसान है, मुनाफिक हो वो भी इंसान है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह वाज़ेह फरमा दिया कि ला यजतमी हुब्बु हाउलाइल अरबाति इल्ला फी क़ल्बि मोमिन। फरमाया कि इन चारों की मोहब्बत जमा नहीं हो सकती, मगर हाँ मोमिन के दिल में जमा हो सकती है। आगे नाम फरमाए अबू बकर व उमर, अबू बकर उमर उस्मान अली। फरमाया कि इन चारों की मोहब्बत जिसके दिल में जमा होगी वो मोमिन है, और जिसके दिल में इन चारों की मोहब्बत जमा ना हो वो मोमिन नहीं हो सकता। माशाअल्लाह। तो इससे पता चला कि अगर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत हो और दूसरे सहाबा की मोहब्बत ना हो तब भी इंसान मोमिन नहीं, और अगर अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मोहब्बत हो और दूसरे सहाबा कराम की मोहब्बत ना हो तब भी इंसान मोमिन नहीं हो सकता। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान का मयार बयान फरमा दिया। फरमाया कि तुम इन सहाबा पर ईमान लाओ, तुम इनके साथ मोहब्बत रखोगे तो तब तुम मोमिन हो। तो इससे पता चल गया कि इंसान मोमिन उस वक़्त होगा जब उनसे मोहब्बत रखेगा। माशाअल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की इस गुफ्तगू से और आज के इस पैगाम से हमें ये दरस और सबक मिलता है कि मोमिन वही है जो अहले बैत इत्तहार के दर का भी मंगता है और सहाबाए किराम रज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन की ग़ुलामी का दम भी भरता है। और सय्यदुश शुहदा इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपकी बाबरकत ज़िंदगी और आपकी शहादत से हमें ये पैगाम मिलता है कि ए मुसलमान, जब तू अपने इर्द गिर्द, अपने माशरे में, अपने इलाका में बुराई देखे, जब इस्लामी कदरों को पमाल होता हुआ देखे, जब इस्लाम का नाम भी लिया जाए और इस्लाम की हदों को पमाल भी किया जाए, तो उसके लिए तुझ पर यह लाजम है कि उसवाए शबीरी पर अमल करते हुए तो मैदान अमल में आ जा, और उसके लिए अपनी जान की भी परवाह न कर और अपने अहले खाना की भी को परवाह न कर। क्यों? वक़ुल जा अल हक़्क़ु व ज़हक़ल बातिल इन्नल बातिल कान ज़हूक़ा। दोस्तान अज़ीज़, अल्लाह करीम की बारगाह में दुआ करते हैं कि अल्लाह करीम हम सब को सय्यदुश शुहदा इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपकी बाबरकत ज़िंदगी पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और फ़िक्र हुसैनी पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ये दोनों किरदार जो है, हुसैनी किरदार भी और यजीदी किरदार भी, ये माशरे में जो है वो होते रहेंगे, लेकिन जो हुसैनी किरदार पर अमल करेगा वो हमेशा ताबिंदा और हमेशा जो है वो अरूज पे रहेगा। यजीद बज़ाहिर जो है वो जीत कर भी हार गया, लेकिन इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बज़ाहिर हार कर भी जीत गए। मदा इस ज़िंदगी में है जो इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मुबारक ज़िंदगी के मुताबिक गुजारी जाए। अल्लाह करीम हम सब को अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। जी आप सब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के आज के इस प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए और जो बातें आपने की बड़ी ही प्यारी और बड़ी ही अच्छी। अल्लाह करीम हम सब को इन बातों पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। नाजरीन, आज का हमारा बज़्म तकबीर प्रोग्राम यहाँ पर इख्तिताम पजीर होता है। नाजरीन, बज़्म तकबीर प्रोग्राम में हमारी आज का टॉपिक था कि मुहर्रम उल हराम के हवाले से हमने आज गुफ्तगू की। नाजरीन, मुहर्रम उल हराम में हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करनी चाहिए और मुहर्रम उल हराम का दिल से एहतराम करना चाहिए। नाजरीन, उसके अलावा बज़्म तकबीर प्रोग्राम के हवाले से मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश होती है कि हम अपने प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा आप सब के लिए रिपोर्ट्स और खबरें वगैरह शामिल करते हैं ताकि आपको यूनान के हालात से बाखबर रखें। नाजरीन, इसके अलावा आप हमारे प्रोग्राम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, तो हमारे प्रोग्राम को देखते रहिए। और अगर कुछ भी यूनान में कोई भी समाजी या सियासी हवाले से कोई भी नई खबर आती है तो हमारी ये कोशिश होती है कि ज़रूर अपने प्रोग्राम में शामिल करें। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आता होगा। नाजरीन, इस हफ्ते के लिए इतना ही। आइंदा जुमे को इंशाअल्लाह ताला एक नए प्रोग्राम के साथ फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपनी मेज़बान रिमशा कमल की इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।
10 million people affected, 10,000 estimated dead, 650,000 displaced. Typhoon Haiyan is believed to be the worst storm to ever hit land. The typhoon struck the eastern coastal provinces of the Philippines, leaving towns and cities flattened and lives devastated. Food, water, shelter and medical aid are desperately needed. Donate now. Call Islamic Help on 0121 446 5682 or visit islamichealth.org.uk.